अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूँ अशफाक मुगल। पाकिस्तान खासकर पंजाब जो है वो इस वक्त सैलाब में डूबा हुआ है। लोगों के जो मसाइल हैं उनको बयान करने के लिए कोई अल्फाज नहीं है। इस वक्त तक की जो सूरत हाल है उसके मुताबिक ये कहा गया है कि पंजाब में ये जो सैलाबी रेला आया है उससे 28 अफराद जो है वो जाँ बाग हो चुके हैं। इसके अलावा लाखों लोग जो है वो बेघर हो चुके हैं। लेकिन आज के इस मिलाद में हम बात करेंगे कि लाहौर अगर डूब रहा है तो उसकी वजह क्या है और उसमें जो कौन लोग जो है वो इसके ज़िम्मेदार हैं। आज के इस मिलाद में हम तफसील के साथ इसका इहाता करने की कोशिश करेंगे। लेकिन इससे पहले अगर आपने हमारा न्यूज़ चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो इसको सब्सक्राइब कर लें ताकि आपको इस तरह की मालूमात बर वक्त मिलती रहें। पंजाब में जो सूरत हाल है इस वक्त यानी ये कहा गया था सुबह के जो आदाद शुमार थे कि 14 लाख की आबादी जो है वो इस वक्त यानी 14 लाख अफराद इससे मुतासर हुए हैं। उनके घर बार जो है वो पानी में डूबे हैं, उनके माल मवेशी जो है वो यानी पानी में डूबे हैं या उनको लेकिन इसके साथ साथ जो यानी पंजाब हुकूमत की जानिब से जो रेस्क्यू ऑपरेशन है वो भी जारी है और तेज़ी के साथ जो यानी रेस्क्यू ऑपरेशन जारी है और लोगों हज़ारों लोगों को लाखों लोगों को जो है वो यानी महफूज मकाम पर पहुंचाया गया है। लेकिन जो आज जो सबसे बड़ा चैलेंज सामने आया है वो ये आया है कि लोग जो अपने घरों को छोड़कर जाने के लिए तैयार नहीं है। उनने अपने बीवी बच्चों को तो जो है वो महफूज मुकाम पर पहुंचाने की कोशिश की है लेकिन वो खुद अपने घरों को छोड़कर नहीं जा रहे क्योंकि उनका ये ख्याल है कि जो उनके घर जो सामान पड़ा हुआ है या कुछ लोग जो है वो आदतन ये होता है कि अपना घर छोड़कर नहीं जाते क्योंकि लोगों ने घर बड़ी जो है वो मेहनत के साथ बनाए होते हैं। लेकिन ये सारी चीज़ें अपनी जगह, उनके जज्बात अपनी जगह, लेकिन ये एक आफत है। उसका मुकाबला इस तरह नहीं किया जा सकता कि घर के अंदर आप रहें जहां आपको आपकी जान को ख़तरा हो सकता है और आपके माल और घरों को तो नुकसान हो ही रहा है। लेकिन इस हवाले से पंजाब हुकूमत की जानिब से या वज़ीर आला पंजाब की जानिब से जो है वो एक अपील की गई है ऐसे लोगों से कि अपने आप को महफूज मुकाम पर पहुंचाएं क्योंकि इस तरह जो है वो रेस्क्यू ऑपरेशन जो है वो मुतासर हो रहा है और उन पर दबाव बढ़ रहा है क्योंकि लोग अपने घर जो है वो छोड़ने के लिए तैयार नहीं हैं जिसकी वजह से नुकसान ज़्यादा हो सकता है। तो और पंजाब हुकूमत की जानिब से भी अपील की गई है कि वो ऐसे लोग जो अपने घरों को नहीं छोड़ना चाह रहे वो फौरी तौर पर अपने घरों को छोड़े और अपने आप को महफूज मकाम पर जो मुंतकिल करें। और ये भी कहा गया है कि उनका जो जितना भी नुकसान होगा पंजाब हुकूमत जो है वो इसका बोझ उठाएगी और लोगों को मुआवजे देगी। लेकिन अभी ये रेस्क्यू ऑपरेशन है ये फौरी तौर पर तो इतना नहीं कहा जा सकता कि इसकी जो मुआवजे की क्या सूरत हाल होगी। लेकिन जाहिर है वफाकी हुकूमत भी इस हवाले से कोई काम करेगी, पंजाब हुकूमत भी अपने तौर पर यह काम करेगी। तो लोग जो है अपने आप को, अपने बच्चों को, अहलो अयाल को जो है वो महफूज मकाम पर पहुंचाएं ताकि रेस्क्यू ऑपरेशन में जो मसाइल आ रहे हैं वो ना आए। लेकिन आज हम अगर हम देखें कि ये जो सैलाब की सूरत हाल है वो आइंदा 3-4 दिनों में भी जो है वो यही सूरत हाल इख्तियार कर सकती है क्योंकि जंग की जो आज सूरत हाल सामने आई है वहाँ ये बताया गया है कि पानी का इतना यानी शदीद यानी इतना बड़ा रेला था कि तकरीबन यानी 5 लाख क्यूसेक का पानी जो है वो वहाँ पहुँच गया है जिसको डाइवर्ट करने की कोशिश की गई है। चूँकि अगर उसको डाइवर्ट नहीं किया जाएगा और तो फिर उसने तो ज़्यादा तबाही मचानी थी। तो ये कहा गया है कि जो जंग के इलाके में रेलवे के 3 जो सेक्शंस को उड़ाया गया है बम के साथ ताकि जो पानी को डाइवर्ट किया जाए। और इस हवाले से कहा गया है कि ये पानी जो डाइवर्ट हुआ है तो इससे तकरीबन 1.5 लाख क्यूसेक पानी को जो है वो उसका दबाव कम किया गया है जो सैलाबी रेला है और उसको डाइवर्ट किया गया जिससे ये अंदाज़ा है कि तकरीबन 30 तैयार जो जंग के हैं उनको यानी सैलाब से बचाने की कोशिश की गई है। इसी तरह बाकी अजला में भी जो इसी तरह की कोशिशें जो है वो सरकारी इदारे कर रहे हैं और जो काबिल सताइश है ज़ाहिर है। लेकिन इस हवाले से जो आज यानी सोशल मीडिया पर भी बात चली है कि लाहौर अगर डूब रहा है, लाहौर के बाद इलाके डूब रहे हैं, वो उसकी बुनियादी वजह क्या है और इसका कौन जिम्मेदार है। और सबसे पहले बात ये की गई है कि
جو اربن جو راوی اربن ڈیولپمنٹ یعنی روڈا جو پروجیکٹ ہے، روڈا اتھارٹی جو ہے وہ بنائی گئی تھی، کب بنائی گئی تھی اور یہ کیوں بنائی گئی تھی، اور کون سی زمین جو ہے وہ یعنی اس کے لیے جو مختص کی گئی تھی، کیا وہ قانونی تھی یا غیر قانونی تھی، اگر یہ غیر قانونی تھی تو اس کو کیسے جو ہے وہ قانونی بنایا گیا۔ تو اس حوالے سے یہ بتایا گیا کہ ایک عرصے میں یعنی کچھ سال پہلے پاکستان مسلم لیگ نون کی حکومت پنجاب میں تھی، تو انہوں نے دریائے راوی کے قریب جو ہے وہ کچھ گھر بنانے کی یا کچھ جو ہاؤسنگ سوسائٹیز بنانے کی ایک فائل جو ہے وہ یعنی تیار کی تھی، ابتدائی طور پر ایک ہوم ورک مکمل کیا گیا تھا، تاہم اس وقت کی وفاقی حکومت نے اس تجویز کو مسترد کر دیا، جس کے بعد یہ معاملہ جو ختم کر دیا گیا۔ لیکن جب پی ٹی آئی کی حکومت آئی تو پی ٹی آئی کی حکومت نے جو دریائے راوی کی جو زمین تھی، جو زرعی زمین تھی جہاں کسان کاشت کرتے تھے، اس کو جو ہے وہ وہاں ہاؤسنگ سوسائٹیاں بنانا شروع کی اور جو روڈا جو وہاں قائم کی۔ اس کے علاوہ جو پارک ویو جو یعنی ہاؤسنگ سوسائٹی ہے وہ قائم کرنے کی کوشش کی گئی، تو اس پر جو ہے وہ لوگوں نے اسٹے لینے کی کوشش کی، یا معاملہ جو ہے وہ لاہور ہائی کورٹ میں گیا، اور وہاں لاہور ہائی کورٹ نے جو حکومت پنجاب کو اور اس پر کام کرنے سے روک دیا، یعنی اسٹے آرڈر جاری کر دیا کہ یہ غیر قانونی کام ہے، یہاں دریائے راوی کے کنارے یعنی گھر بسانا یا یعنی ہاؤسنگ سوسائٹی بنانا یہ غیر قانونی ہے، جس پر جو ہے وہ اس وقت کے وزیر اعظم عمران خان بھی انہوں نے سخت رد عمل کا اظہار کیا، اور لاہور کھڑے ہو کر انہوں نے یہ اعلان کیا تھا کہ ہم اس فیصلے کے خلاف لاہور ہائی کورٹ کے میں انٹرا کورٹ کی اپیل نہیں کریں گے، بلکہ سیدھے جو ہے سپریم کورٹ میں جائیں گے، اور سپریم کورٹ میں 2 رکنی بینچ بنا، اور اس 2 رکنی بینچ میں جو جسٹس یعنی سابق جسٹس مظاہر علی نقوی اور اعجاز الاحسن سپریم کورٹ کے 2 جو جج تھے، ان پر مشتمل ایک یعنی بینچ بنا، جس نے فوری طور پر جو ہے وہ ہائی کورٹ کی جو فیصلہ تھا اس کو کالعدم قرار دے دیا، اور یہ فیصلہ کیا کہ جو یہ کام ہو رہا ہے یعنی دریائے راوی کے آگے پیچھے جو گھر تعمیر کرنے کا منصوبہ ہے اس کو فوری طور پر شروع کر دیا جائے۔ تو کہا یہ جاتا ہے کہ ان کے اپنے بھی مفادات تھے، جس کی وجہ سے غیر قانونی طور پر یہ کام شروع ہوا۔ آج دریائے راوی کے قریب جو ہے وہ ہاؤسنگ سوسائٹیز ہیں، جو آج ایک ڈیم کی سی صورتحال ہے، وہاں کشتیاں چل رہی ہیں، اور چونکہ یعنی دریائے راوی نے پانی نے اپنی جگہ جو تبدیل نہیں کی، وہ واپس اپنی جگہ پر ہی آیا ہے، لیکن فرق یہ ہے کہ اگر یہ ہاؤسنگ سوسائٹیاں نہ بنی ہوتی تو شاید لاہور اتنا نہ ڈوبتا، پھر اگر یہ سوسائٹیاں نہ بنی ہوتی تو عام لوگوں کو بھی مسائل جو کا سامنا نہ کرنا پڑتا۔ اس میں فائدہ کیا ہوا، یعنی جو بڑے بڑے لوگ ہیں ان کو تو فائدہ ہو گیا، فیصلہ کرنے والوں کو بھی، فیصلہ کرانے والوں کو، اور جو ہاؤسنگ سوسائٹیز کے بڑے بڑے مالک تھے ان کو تو فائدہ ہو گیا، لیکن جن لوگوں نے اپنا زیور بیچ کر، اپنی زندگی بھر کی کمائی بیچ کر، اور اگر ان میں کوئی ملازم تھا اس نے پینشن کے پیسے جو ہے خرچ کر کے وہاں پلاٹ لیے تھے، تو وہ آج جو ہے وہ ظاہر ان کے گھروں میں پانی بھی ہے، اور ان کا جو وہ بے گھر بھی ہو چکے ہیں۔ نقصان بہرحال اس میں غریب آدمی کا ہوا ہے، امیر آدمی کا یہ نقصان نہیں ہوا ہے۔ اس کے ساتھ ساتھ ہم نے نہ صرف ایسا کر کے ایک عام آدمی کو نقصان پہنچانے کی کوشش کی گئی حکومت کی جانب سے، بلکہ ہم نے جو موسمیاتی تبدیلیوں کو سے نپٹنے کے لیے جو صورتحال تھی اس کو بہتر کرنے کی کوشش نہیں کی گئی۔ بات یہ صرف لاہور کی نہیں ہے جہاں سوسائٹیاں جو دریائے راوی کے کنارے بنائی گئی، بلکہ اگر گلگت بلتستان کی بات کی جائے، جہاں یعنی جو ٹورزم کا علاقہ ہے، تو وہاں جب وزیر اعظم گئے ہیں تو دیکھا گیا کہ دریاؤں کے کناروں پر جو ہے وہ لوگ گھر تعمیر کر رہے تھے، اور یعنی گھر ان کے تعمیر تھے، ہوٹل تعمیر تھے۔ صورتحال یہ سوات میں بھی ایسی ہے، اور
باجوڑ میں بھی ایسی ہی جو صورتحال ہے کہ جو یعنی دریاؤں کے آس پاس جو لوگوں نے گھر بنائے ہوئے ہیں، جس کی وجہ سے پانی جو ظاہر ہے اس کا فلو متاثر ہوتا ہے اور قریبی آبادیوں کو اور وہ اس سے نقصان پہنچتا ہے جب فلیش فلڈ آتا ہے۔ تو یہ جہاں تک موسمیاتی تبدیلی کی وجہ سے یہ نقصان ہوا ہے، وہاں ہمارے اپنے جو کرتوت ہیں ان کی وجہ سے یہ بھی جو ہے وہ نقصان ہمیں اٹھانا پڑ رہا ہے۔ اگر یہ یعنی ہاؤس سوسائٹیاں نہ بنائی جاتی تو شاید لاہور اتنا متاثر نہ ہوتا۔ اگر دریاؤں کے کنارے جو ہوٹل یا گھر نہ بنائے جاتے، زمینوں پر دریاؤں کی زمینوں پر قبضہ نہ کیا جاتا تو بھی جو ہے وہ اتنا زیادہ نقصان نہ ہوتا۔ اب حکومت کے پاس یہ آپشن موجود ہے کہ یہ جو دریاؤں کا فلو ہے اس میں جو بندہ رکاوٹ بنتا ہے، جو اتھارٹی رکاوٹ بنتی ہے، اس کے خلاف کارروائی کرے تاکہ مستقبل میں اس طرح کے جو نقصانات ہیں اس سے بچا جائے۔ اگر یہ پروگرام آپ کو پسند آیا ہے تو ہمیں کمنٹس کر کے ضرور بتائیے گا، ہمیں آپ کے فیڈ بیک کا انتظار رہے گا۔ اس کے ساتھ ہی اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔